अस्सलाम वालेकुम। और आज हम एप्पल WWDC 2024 इवेंट के बारे में बात करने जा रहे हैं। We'll take a quick glance at every single feature that was released for the iOS, the macOS, iPadOS and of course Apple Intelligence, which is Apple's new AI. हर बंदे का यही ख्याल था कि the main topic of the event would be AI, क्योंकि हर कंपनी ही आजकल AI को जोर दे रही है। लेकिन एप्पल ने तो पहले 1 घंटे के लिए AI का कोई नाम ही नहीं लिया। फिर जब हम दूसरे घंटे में जा पहुंचे तो उन्होंने बताया about their new AI which is called Apple Intelligence, the new Siri and how it works with Apple Intelligence and how great it is. जल्द हम उसको भी डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम iOS 18 को डिस्कस करेंगे। आजकल हर कंपनी ही पर्सनलाइजेशन और कस्टमाइजेशन को ज़्यादा जोर दे रही है। इसी तरह iOS 18 में भी हमें ज़्यादा पर्सनलाइजेशन देखने को मिल जाती है। आप अब अपने होम स्क्रीन को भी पर्सनलाइज कर सकते हैं। आप अपने जो ऐप्स होते हैं आप उनको डार्क मोड में कन्वर्ट कर सकते हैं, या आप उनका कलर चेंज कर सकते हैं एंड टिंट देम सो दे मैच योर वॉलपेपर व्हिच लुक्स इवन बेटर। कंट्रोल सेंटर को भी थोड़ा सा ज़्यादा ऑर्गेनाइज किया गया है। अब आप उसको भी एडिट कर सकते हैं, आप ज़्यादा ऑप्शंस ऐड कर सकते हैं और कोई भी अपनी मर्ज़ी का ऑप्शन भी। अगर आप उसमें नीचे स्वाइप करें तो आपको डिफरेंट सेक्शंस देखने को मिल जाते हैं, जिसमें एक सेक्शन आपकी म्यूज़िक प्लेलिस्ट्स का है। उसके बाद अगर आप नीचे स्वाइप करें आप अपने होम कंट्रोल्स एक्सेस कर सकते हैं, जहां से आप अपने घर के दरवाजे या सिक्योरिटी कैमरास को कंट्रोल कर सकते हैं। अब आप अपने लॉक स्क्रीन पे जो फ्लैशलाइट और कैमरा कंट्रोल्स होते हैं आप उन दोनों को भी स्वैप कर सकते हैं किसी और चीज़ के लिए। आप कंट्रोल सेंटर में और या लॉक स्क्रीन पर भी आप थर्ड पार्टी कंट्रोल्स भी ऐड कर सकते हैं, जैसे एडिंग योर स्नैपचैट सो यू कैन क्विकली एक्सेस योर स्नैपचैट। अब हमें एक एप्पल प्राइवेसी सिस्टम देखने को मिल जाता है सब एप्पल प्रोडक्ट्स में, जिसमें आप किसी भी ऐप को लॉक कर सकते हैं। मतलब लाइक इफ़ यू गिव समवन योर फ़ोन और वो ऐप खोलने की कोशिश करेंगे, दे कैंट ओपन इट एट ऑल। उनको सबसे पहले या पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा या फिंगरप्रिंट आईडी और या फेस आईडी। आप किसी ऐप को हाइड भी कर सकते हैं which goes to a hidden folder in the folder section। हमें बहुत अरसे से मैसेजेस में टैपबैक्स देखने को मिल जाते हैं with which you can respond to a message with a certain emoji। अब उनको रीडिज़ाइन किया गया है। Now they're colored and you have a variety of them to choose from। अब एक और चीज़ जो आप कर सकते हैं वो ये है कि मैसेजेस में आप किसी मैसेज को स्केड्यूल भी कर सकते हैं टू सेंड लेटर। तो अगर आप किसी मैसेज को अभी नहीं सेंड करना चाहें, आप उसको जस्ट स्केड्यूल कर दें तो लेट्स से वो 1 घंटे बाद सेंड हो जाएगा। हमें टेक्स्ट इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आप किसी भी वर्ड पर इफेक्ट्स ऐड कर सकते हैं। जैसे कुछ वर्ड्स पर पहले से लगा होता है, लेट्स से यू हैव अवे, सो अवे पे आपको लाइक यू हैव अ विगल इफेक्ट, लेकिन आप उसको फिर कस्टमाइज भी कर सकते हैं। लाइक वी ऑल्सो हैव अ बाउंस इफेक्ट ऑन द वर्ड बाउंस। हमें आईफोन्स में एक नया गेम मोड देखने को मिल जाता है while gaming, which reduces the background activity so you game better, get better FPS। अब फोटोज़ ऐप को भी रीऑर्गेनाइज कर दिया गया है। आपको टॉप पे सारे फ़ोटोज़ देखने को मिल जाते हैं और नीचे आपको सारे लाइब्रेरीज देखने को मिल जाती हैं। अब आप अपने फ़ोटोज़ को फ़िल्टर भी कर सकते हैं। लेट्स से आप उनको स्क्रीनशॉट्स के मुताबिक लाइक यू कैन फिल्टर देम टू शो यू ओनली द स्क्रीनशॉट्स और ओनली द वीडियोज़। अगर आप राइट साइड पे स्वाइप करें यू गेट अ कूल कोलाज ऑफ योर फेवरेट्स फ़ोटोज़। इसके बाद आप उस फोल्डर को चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप फेवरेट्स की जगह यू वेंट ऑन अ ट्रिप आप उसके फोल्डर पे भी सेट कर सकते हैं। हमें इसके अलावा और भी बहुत सारे ज़बरदस्त फीचर्स देखने को मिल जाते हैं iOS 18 में, बट लाइक दीज वर द प्रोमिनेंट फीचर्स व्हिच आई थॉट वर इम्पोर्टेंट टू डिस्कस। अब हम आएंगे iPadOS 18 की तरफ। अब iPadOS 18 में आप कोई भी ऐप यूज़ कर रहे हो तो आपको ऊपर एक टास्क बार देखने को मिल जाता है from which you can access the different sections of an app। आप उसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं। लेट्स से आप Apple TV यूज़ कर रहे हैं तो आप उस टास्क बार को कस्टमाइज कर सकते हैं। यू कैन ऐड अ लाइब्रेरी सेक्शन एंड द स्टोर सेक्शन। अब अगर आप iPad पे किसी दूसरे बंदे के साथ वीडियो कॉल पे हो, यू कैन राइट ऑन योर स्क्रीन टू टेल द अदर पर्सन व्हाट टू डू।
اور آپ ان کو ریکویسٹ بھی کر سکتے ہیں ٹو کنٹرول دیئر آئی پیڈ اینڈ اف دے ایکسیپٹ یو کین کنٹرول دیئر آئی پیڈ. فائنلی ہمیں آئی پیڈ میں کیلکولیٹر دیکھنے کو مل جاتا ہے وچ از اے گریٹ تھنگ فار آئی پیڈ یوزرز. اور یہ کوئی نارمل کیلکولیٹر نہیں ہے, آپ کو اس میں بہت سارے زبردست فیچرز ملتے ہیں, جیسے کہ آپ کو سائٹ پہ کنورژن یونٹس دیکھنے کو مل جاتے ہیں, سو یو کین کنورٹ یور نمبرز. اس کے علاوہ اگر آپ نیچے میتھ نوٹ سیکشن پہ جائیں, اگر آپ اپنے ایپل پنسل سے کوئی بھی ایکویشن یا ایکسپریشن لکھیں اینڈ ایٹ دی اینڈ یو رائٹ the is equal to sign, the expression is automatically solved for you. اینڈ دا بیسٹ تھنگ از کہ وہ آپ کی ہی رائٹنگ میں سالو ہوتا ہے. اب ہمیں آئی پیڈ او ایس 18 میں اسمارٹ اسکرپٹ بھی دیکھنے کو مل جاتا ہے وچ از اے فیچر جس سے اگر آپ نوٹس میں کچھ بھی لکھیں تو اٹ ریفائنز یور رائٹنگ, میکس یور رائٹنگ مور اسموتھر اینڈ مور ریڈیبل. اسمارٹ اسکرپٹ کی مدد سے اگر آپ کچھ بھی پیسٹ کریں اپنے نوٹس میں, اٹ از آٹومیٹکلی ریٹن ان یور ہینڈ رائٹنگ. آئی پیڈ او ایس میں بھی ہمیں گیم موڈ دیکھنے کو مل جاتا ہے اینڈ وی گیٹ دا ٹیکسٹ ایفیکٹس اینڈ دیز آر آل دا مین فیچرز وی گیٹ ان دا نیو آئی پیڈ او ایس. دا نیو میک او ایس از کالڈ میک او ایس سیکویا, اور اس میں جو سب سے اعلیٰ فیچر ہے وہ یہ ہے کہ یو گیٹ آئی فون مررنگ. آئی فون مررنگ کی مدد سے اگر آپ کا فون آپ سے دور ہو تو آپ اسٹریٹ اوے اپنا آئی فون اپنے میک سے ایکسیس کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی نوٹیفیکیشن آ جائے تو اٹ آلسو اپیئرز آن یور میک, اور اگر آپ اس پہ کلک کریں اٹ کین اوپن یور فون ان دیٹ ایگزیکٹ ایپ جہاں سے نوٹیفیکیشن آئی تھی. اور اس سب ہوتے ہوئے بھی یور فون ریمینز کمپلیٹلی لاکڈ سو نو بڈی ایلس کین ایکسیس اٹ. اب ہمیں ایک نیا پاسورڈ ایپ دیکھنے کو مل جاتا ہے ان وچ یو ہیو آل یور پاسورڈز اسٹورڈ. آپ اس سے اپنا جو اکاؤنٹ پاسورڈز ہوتے ہیں وہ بھی ایکسیس کر سکتے ہیں, ویب سائٹس پہ جو آپ نے اکاؤنٹس بنائے ہوتے ہیں اس کے پاسورڈز اور کسی اور چیز کے پاسورڈ, وہ سب آپ کو پاسورڈز ایپ میں دیکھنے کو مل جاتے ہیں. اب میک کے لیے آپ کو ایک نیا گیم موڈ دیکھنے کو مل جاتا ہے which is all run by Metal 3. اس میں آپ کو بہت سارے گیمز دیکھنے کو مل جاتے ہیں and thanks to Metal 3 it uses the Apple Silicon properly, جس کی مدد سے آپ کو زیادہ FPS دیکھنے کو مل جاتے ہیں. It reduces background activity for better gaming performances. اور ناؤ Ubisoft جو ہے وہ بھی ایپل کے ساتھ کام کر رہا ہے, تو آپ کو زیادہ تر ان کے جو گیمز ہوتے ہیں وہ سارے آپ کو دیکھنے کو مل جاتے ہیں میک پہ. اور جتنی بھی نیو ریلیزز آئیں گے جیسے کہ اساسنز کریڈ شیڈو یا اساسنز کریڈ میراج جو آ چکا ہے, وہ بھی آپ کو ایپل پہ دیکھنے کو مل جاتے ہیں. اب ہم ایپل انٹیلیجنس کے بارے میں بات کریں گے وچ از ایپلز نیو AI اینڈ اٹس واٹ ایوری بڈی از بین ویٹنگ فار. یہ ایک بہت ہی زیادہ زبردست AI ہے کیونکہ آپ اس کو صرف کہیں گے اٹ ڈز تھنگز اینڈ کین ایکسیس ایپس ایون وداؤٹ یو ٹچنگ یور فون. یہ آپ کے لیے آپ کے نوٹیفیکیشنز بھی پرائیورٹائز کر سکتا ہے. جیسے اگر آپ کو کوئی نوٹیفیکیشن آ جائے, لیٹس سے یو ہیو میٹنگ ایٹ 7:30, تو it will bring that notification above all of the others so you know you have something important coming up. اب ہمیں ایک نیا AI image generator دیکھنے کو مل جاتا ہے which is called image playground. تو آپ جب بھی کسی کو happy birthday message کریں تو it will go to that person's contact, get the images like their images, or it will generate AI images of them sitting in front of a cake which is absolutely wild. اور یا اگر آپ کسی کو میسیج کریں لیٹس سے یور اے ہیرو, تو اٹ ول گو ٹو دیئر کانٹیکٹ, گیٹ دیئر امیج, جنریٹ اے امیج آف دیم ویئرنگ اے ہیرو کاسٹیوم اینڈ اٹ ول سینڈ اٹ ٹو دیم وچ از ایبسلیوٹلی امیزنگ. دوسرا میں نے آپ کو پہلے بتایا یو کین پرائیورٹائز یور نوٹیفیکیشنز. تو اگر آپ کو کوئی نوٹیفیکیشن آ جائے دیٹ یو ہیو اے میٹنگ, یہ آپ کو ٹائم ٹو ٹائم ریمائنڈ کرے گا اینڈ اٹ ول لائک appear on the top of your screen that you have a meeting at this time. تو پھر it will tell you a recommended route to take, اور آپ کو اس روٹ پہ کتنا ٹریفک دیکھنے کو مل جاتا ہے اور آپ کتنے ٹائم میں پہنچیں گے. اور یہ آپ کو کسی اور ضروری ایونٹ کے بارے میں بتائے گا which is at the same time. اور یہ سب جو ہے یہ آپ کے فون ٹچ کرنے کے بغیر ہی ہو سکتا ہے. سیری کو بھی اپڈیٹ کر دیا گیا ہے, تو ناؤ سیری ٹاکس مور نیچرل, مور ریلیونٹ ٹو یور کوشچنز اینڈ اٹ ٹاکس مور پرسنل.
اور اگر آپ کسی ورڈ کو غلط بھی بول دیں Siri will still understand and respond. Now Siri also includes follow up, تو اب آپ کو بار بار ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. Siri اب آپ کے کانٹیکٹس بھی ایکسیس کر سکتے ہیں, تو if you tell her to read you out a message she can do that. اور اگر آپ کوئی اس کو کہیں کہ کوئی بھی ایڈریس سلیکٹ کر دیں, if someone else sends you an address, آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس ایڈریس کو فلانا بندے کے کانٹیکٹ کارڈ میں ایڈ کر دو, تو وہ یہ بھی کر سکتا ہے. Siri آپ کی گیلری بھی ایکسیس کر سکتا ہے, تو if you tell Siri کہ find a person wearing a pink coat in my gallery, وہ یہ بھی کر سکتا ہے. And then you can tell it to make that photo pop, so it can also edit that photo for you. کیونکہ Siri کے پاس آپ کے پرسنل انفارمیشن, فوٹوز اور کانٹیکٹس کے پاس ایکسیس ہوتا ہے, you can literally ask Siri anything you want and she'll respond you really quickly in a natural way and relevant to your question. اب جیسے آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ how great the Apple AI is, I mean Apple Intelligence, not artificial intelligence, دونوں ہی AI ہے, so you can mix them up. آپ کو ویسے ہی پتہ چل گیا ہے how great Apple's AI is. So if you want to know more about Samsung's AI and how it competes to Apple, well, click here. بہرحال آج کے لیے اتنا ہی. This is Salar Khalek signing out. اللہ حافظ.